فخر ہے بہت مجھے کہ زندہ روح تھا اس نے انکار ہی نہیں کی، آگے دوڑ کر آگے بھاگ کر یہ ڈٹ کر مقابلہ کیا اسے. کل بھی مجھے اسے فون کیا تھا کہ لیکن یہ نہیں پتا ہے گا، لیکن مالک کی مرضی ہے، رات عشاء والے فون آ گیا وہ شہید ہے. اللہ اکبر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. واتوبا علی. چلو استاد.